رسول اللہ کے رسانے والا کی خیر ہی آج کے رسولوں کی ریلی ایک سچے آج کے رسول ممتاز قادری ان کو خراج تحصیل پیش کرنے کے لیے نکالی جا رہی ہے اس ریلی کی سرپرستی ہمارے رسول اللہ کے لکھا کر رہے ہیں ان کی صدارت بردی زبادہ رسول اللہ سے شرم کر رہے ہیں اور ظاہرین فرما رہے ہیں یہ ریلی ممتاز قادری کو خراج تحصیل پیش کرنے کے لیے ہے وہ ممتاز قادری جس نے سرکار میں رسول کے بعد میں جہنم کیا جس کی پاکستان کے آئین میں گورنر بننے کی کوئی حیثیت ہی نہیں پاکستان کے آئین کے مطابق 62-63 میں ایسے آدمی جو شرابی ہے زانی ہے